अता तुर्क जदीद तुर्की के बानी हैं। इनका शुमार दुनिया के 10 बड़े लीडरों में होता था। वालिद एक छोटे से सौदागर थे, लेकिन अता तुर्क फ़ौज में भर्ती हो गए। मुस्तफ़ा कमाल पाशा में दो ऐसी खूबियाँ थीं जो अल्लाह ताला बहुत कम लोगों को नसीब करता है। ये बेइंतहा बहादुर इंसान, और दूसरा, अल्लाह ताला ने इन्हें इंतहाई मजबूत क़ुव्वत फ़ैसला दे रखी थी। आप इनकी बहादुरी का अंदाज़ा सिर्फ गैलीपोली के वाक़े से कर लीजिए। पहली जंग अज़ीम में अता तुर्क फ़ौज में कर्नल थे। इनकी यूनिट गैलीपोली में तैनात थी। इनके पास जवानों और असलह की शदीद कमी थी। 25 अप्रैल 1915 को अचानक बरतानवी फ़ौज का एक बड़ा लश्कर गैलीपोली पहुंच गया। लश्कर समंदर में था, जबकि अता तुर्क के जवान खुश्की पर थे, और इन चंद दर्जन जवानों ने बरतानवी लश्कर को कब्ज़े से रोकना था। अता तुर्क के जवान लड़ाई के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि इनके पास असला भी कम था और ये तादाद में भी थोड़े थे। बरतानवी फ़ौज ने सहल से तुर्कों को मोर्चों पर बमबारी शुरू कर दी। अता तुर्क ने अपने फ़ौजियों को घबराते हुए देखा तो वो मोर्चे से निकले और टहलते टहलते 5 फुट ऊंची दीवार पर चढ़ बैठे। उन्होंने टांग के ऊपर टांग चढ़ाई, जेब से सिगरेट निकाला, सुलगाया और इत्मीनान से सिगरेट पीने लगे। बरतानवी फ़ौज इन्हें अपने जहाज़ से देख रहे थे। उन्होंने टारगेट किया और इसकी तरफ एक गोला दाग दिया। गोला अता तुर्क से 200 गज़ के फासले पर गिरा। बारूद, पत्थर, मट्टी उड़ी, लेकिन अता तुर्क इत्मीनान से सिगरेट पीते रहे। अगला गोला इनसे 100 फुट के फासले पर फटा, लेकिन वो इत्मीनान से सिगरेट पीते रहे। तीसरा गोला इनके सर के ऊपर से होता हुआ इनके पुश्त पर 50 फुट के फासले पर गिरा। एक धमाका हुआ और अता तुर्क धुएं और गुबार में गुम हो गए। इनके साथियों को महसूस हुआ कि कर्नल मुस्तफ़ा पाशा शहीद हो गए, लेकिन जब धुआं ख़त्म हुआ तो जवान ये देखकर हैरान रह गए कि अता तुर्क दीवार पर बैठकर उसी तरह सिगरेट पी रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल ने सिगरेट का टूटा नीचे फेंका, इसे जूते से बुझाया, कहका लगाया और अपने मोर्चों की तरफ वापस चल पड़े। वो मोर्चों के पास पहुंचकर जवानों से बोले, मैं तुम लोगों को ये बताना चाहता था, अगर अल्लाह ताला को मंजूर ना हो तो दुनिया की कोई ताकत आपको मार नहीं सकती। वो रुके और दोबारा बोले, और मैं आपको ये भी बता दूं, मौत सिर्फ एक बार आती है, बार बार नहीं आती। चुनाचे डरना और घबराना बंद कर दो। अता तुर्क के इन दो फिक्रों ने जादू का काम किया। तुर्क जवानों ने हौसला पकड़ा और अपने से कई गुना भारी लश्कर से भिड़ गए, और गैलीपोली बरतानवी फ़ौजियों का कब्रिस्तान बन गया। ये वो फतह थी जिसने मुस्तफ़ा कमाल पाशा को बैनुल-अक़वामी लीडर बना दिया। 1921 में उस्मानी खिलाफत ख़त्म हो गई और दुनिया की बड़ी ताकतों ने तुर्की को आपस में तकसीम करना शुरू कर दिया। उस वक्त अता तुर्क ने नारा लगाया, मैं तुर्क हूँ और तुर्की का मुकद्दर का फ़ैसला मैंने करना है। इस नारे के बाद उन्होंने तुर्क कमांडर को उठाया और तुर्कों ने आज़ादी हासिल कर ली। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अता तुर्क से मुतासिर थे। पाकिस्तान बना तो कायदे आज़म ने मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून को अपना नुमाइंदा बनाकर तुर्की भिजवाया। नून साहब ने अता तुर्क का एक करीबी दोस्त और मुशीर तलाश किया और उनसे पूछा, हम पाकिस्तान को एक जदीद और कामयाब मुल्क कैसे बना सकते हैं। अता तुर्क के दोस्त ने फ़िरोज़ ख़ान नून को मशवरे दिए। मैं आज ये समझता हूँ कि अगर हम 1947-48 में इन दोनों मशवरों पर अमल किया होता तो आज पाकिस्तान एक मुख्तलिफ पाकिस्तान होता। उन्होंने कहा, हम अता तुर्क कहा करते थे, कभी भी किसी इनकलाब के बाद पहले 2 साल बहुत अहम होते हैं। आप शुरू के 2 बरसों में मुल्क के जो दो बुनियाद फराहम करेंगे, मुल्क उसके बाद इसके मुताबिक चलता रहेगा। मेरा आपको भी मशवरा है, आप ये 2 साल ज़ाय ना होने दें। आज जो कुछ करना है पहले 2 बरसों में कर लें। 2 बरस बाद लोगों का जज्बा ठंडा पड़ जाएगा और आपको फिर कभी नहीं करने देंगे। दूसरा, आप अपने सारे फ़ैसले खुद करें, किसी दूसरे मुल्क, किसी दूसरी ताकत को फ़ैसले ना करने दें। आप कामयाब हो जाएंगे। फ़िरोज़ ख़ान नून ने वापस आकर ये दोनों मशवरे कायदे आज़म के गोश गुजार कर दिए, लेकिन अफसोस कायदे आज़म अलील हो गए और ये बाद अज़ां इंतकाल फरमा गए। वरना शायद हम 2 साल में मुल्क का आइन भी बना लेते, मुल्क की सिमत भी दुरुस्त कर लेते। हम अगर आज पीछे मुड़कर देखें तो हमें महसूस होगा हम उस मुल्क में
دو بڑی غلطیاں کرتے ہیں۔ پہلی غلطی ملک کی بنیاد تھی۔ ہماری بنیادوں میں کنفیوژن ہے۔ ہم نے ملک کی بنیاد اور بقا دونوں کو بھارت دشمنی سے وابستہ کر دیا اور ہم دونوں باتیں بھول گئے۔ انسان مذہب بدل سکتا ہے لیکن یہ ہمسایہ نہیں بدل سکتا۔ دوسرا، نفرت وہ آگ ہوتی ہے جو دوسروں کے بعد میں اپنے آپ کو پہلے جلاتی ہے، اور ہم اپنے آپ کو جلاتے چلے گئے۔ آج حالت یہ ہے کہ اگر عمران خان دہلی جا کر نریندر مودی سے ہاتھ ملا لیں یا نریندر مودی اسلام آباد آ کر عمران خان سے گلے مل لیں، پورا ملک عمران خان کے خلاف پوسٹر لگائے گا۔ یہ عرش سے فرش پر آ جائیں۔ جبکہ دنیا میں عرب اسرائیل سے معاہدے کر رہے ہیں اور روس امریکہ بھائی بھائی بن رہے ہیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں۔ دوسرا، ہم نے ہر فیصلہ دوسروں کے ہاتھ میں دے دیا۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، ہم نے آج تک کون سا فیصلہ خود کیا؟ ہماری حالت یہ ہے، ہم میاں نواز شریف کو بھی سعودی عرب اور امریکہ کے کہنے پر ملک سے باہر بھجواتے ہیں۔ امریکہ اور برطانیہ کے حکم پر بے نظیر بھٹو کو واپس آنے اور الیکشن لڑنے کی اجازت دیتے ہیں۔ ہم FATF کے حکم پر حافظ سعید کے مدارس بند کرتے ہیں اور IMF کی ہدایت پر بجلی، گیس اور پیٹرول کے ریٹس طے کرتے ہیں۔ چنانچہ ہم پھنس گئے اور ہم مزید پھنستے چلے جا رہے ہیں۔ میں بکرات یا سقراط نہیں ہوں، میں صرف اور صرف ایک عام انسان ہوں۔ اللہ نے کرم کیا اور مجھے پڑھنے اور دنیا دیکھنے کی توفیق دے دی۔ چنانچہ میں اپنے محدود علم کی بنیاد پر ریاست پاکستان سے چند درخواستیں کرنا چاہتا ہوں۔ میرا خیال ہے اگر ہم یہ کام کر لیں تو ہمارا باقی سفر اچھا کٹ جائے گا۔ میری پہلی درخواست، آپ یہ یاد رکھیں، دنیا کی بڑی سے بڑی ریاست بھی مستقل جھگڑے برداشت نہیں کر سکتی، اور ہم نے 73 برسوں سے باہر اندر دونوں جگہوں پر محاذ کھول رکھے ہیں۔ ہم یہ فیصلہ کر لیں، ہم 20 سال تک باہر اور اندر کوئی جنگ نہیں لڑیں گے۔ چین نے 41 برسوں میں کوئی جنگ نہیں لڑی، اس نے تائیوان کے شعبے بھی گھوڑے نہیں کھولے۔ بھارت اور روس کے ساتھ اس کے اختلاف ہیں، لیکن چین کبھی جھڑپوں سے آگے نہیں بڑھا۔ اس نے ملک کے اندر بھی قومیت کو ہوا نہیں لگنے دی، چنانچہ یہ آج سپر پاور ہے۔ ہمیں بھی یہ پالیسی اپنا لینی چاہیے۔ دوسری درخواست، یہ ملک فوج کے بغیر نہیں چل سکتا اور جمہوریت کے بغیر بھی نہیں چل سکتا۔ ہمیں یہ حقیقت مان لینی چاہیے۔ فوج اس ملک کی بقا کے لیے اتنی ہی ضروری ہے جتنی چین کے لیے سوشلسٹ پارٹی۔ اگر سوشلسٹ پارٹی ختم ہو جائے تو چین ختم ہو جائے گا۔ بالکل اسی طرح جس دن ہم نے فوج ختم کر دی، یہ ملک بھی ٹوٹ جائے گا۔ سیاستدانوں کو یہ حقیقت ماننا ہوگی اور فوج کو جمہوریت اور سیاستدانوں کا وجود تسلیم کرنا ہوگا۔ سیاستدان دل سے فوج کے خلاف بغض نکال دیں اور فوج ملک میں جمہوریت کو پنپنے دے۔ الیکشن آزاد ہوں، ان میں اگر کھمبا بھی جیت گیا تو اسے مان لیں، یہ ملک بچ جائے گا۔ تیسری درخواست، مذہب انسانوں کا ہوتا ہے، ملکوں کا نہیں۔ حشر کے دن ہم انسانوں نے حساب دینا ہے، ملک نے نہیں۔ چنانچہ ہم مذہب کو پرائیویٹ افیئر، ذاتی معاملہ مان لیں۔ ملک میں کوئی شخص کسی شخص پر اپنا مسلک تھوپنے کی کوشش نہ کرے۔ ملک کی ساری مسجدیں، مدارس اور درگاہیں ریاست کی ملکیت ہونی چاہیے۔ سعودی عرب، ایران اور امارات کی طرح خطبات بھی ریاست کے پابند ہونے چاہیے۔ ہم بچ جائیں گے، ورنہ ایک دوسرے کو مسلمان بناتے بناتے ختم ہو جائیں گے۔ چوتھی درخواست، ملک میں قانون سب کے لیے برابر ہے۔ ملک کا کوئی ادارہ، کوئی شخصیت قانون سے بالاتر نہیں ہونی چاہیے۔ ہم 4-5 قسم کے قوانین ہاتھوں میں مر رہے ہیں۔ پانچویں درخواست، دنیا کا کوئی ملک اینٹی پراگریس اور اینٹی بزنس ہو کر نہیں چل سکتا۔ ہم 73 برسوں سے اینٹی بزنس بھی ہیں اور اینٹی پراگریس بھی۔ ہم ہر اس شخص کو عبرت کا نشان بنا دیتے ہیں جو موٹر ویز، انڈر پاسز، میٹروز، ڈیم یا ایئرپورٹ بنانے کی غلطی کر بیٹھتا ہے، جبکہ ہم میں سے جو شخص کچھ نہیں کرتا وہ ہمارا ہیرو ہوتا ہے، اور یہ رویہ بھی مزید نہیں چل سکے گا۔ ہمیں یہ بھی بدلنا ہوگا۔ اور چھٹی اور آخری درخواست، ہم پلیز اپنے فیصلے خود کریں۔ ہم کب تک دوسروں کے فیصلوں کی فصلیں بوتے اور کاٹتے رہیں گے؟ آج بھی بھارت اور پاکستان کے درمیان مذاکرات UAE کرا رہا ہے، اور میاں شہباز شریف کو کوئی ملک باہر دیکھنا چاہتا ہے۔
ہم یہ کب تک کرتے رہیں گے؟ ہم اس سے بھی باہر آنا ہوگا۔ ہم آخر کب تک جہانگیر ترین جیسے مہروں سے حکومت بدلتے رہیں گے؟ ہمیں عثمان بزدار منظور نہیں تو انہیں سیدھا سا فارغ کریں۔ یہ کھیل کھیلنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ملک کو مزید کھوکھلا کر